السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، محترم ناظرین اکرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ حدیث سورہ نمبر 57 مکمل ہے، جس کے اندر 29 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. آسمانوں اور زمین میں جو چیز بھی ہے اللہ کی تسبیح کرتی ہے، اور وہ نہایت غالب خوب حکمت والا ہے. له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو علی کل شیء قدیر. آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے، وہی زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے، اور ہر شے پر خوب قادر ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہی اول بھی ہے اور آخر بھی، اور ظاہر بھی اور باطن بھی، اور وہی ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. هو الذي خلق السماوات والارض في ستة ايام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير. وہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر وہ عرش پر مستوی ہو گیا. وہ جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتی ہے اور جو اس سے نکلتی ہے، اور جو چیز آسمان سے اترتی ہے اور جو اس میں چڑھتی ہے، اور تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے جو تم عمل کرتے ہو. لہو ملک السماوات والارض وإلی اللہ ترجع الامور. اسی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، اور تمام امور اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں. یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل وهو علیم بذات الصدور. وہی رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور وہ سینوں کے راز خوب جانتا ہے. آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر. اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اور اس مال میں سے خرچ کرو جس میں اس نے تمہیں جانشین بنایا ہے، پھر تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے خرچ کیا ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. وما لکم لا تؤمنون باللہ والرسول یدعوکم لتؤمنوا بربکم وقد اخذ میثاقکم ان کنتم مؤمنین. اور تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے، حالانکہ رسول تمہیں بلاتے ہیں کہ تم اپنے رب پر ایمان لاؤ، اور یقیناً وہ تم سے پختہ وعدہ لے چکا ہے اگر تم سچے ہو. هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور وان اللہ بکم لرؤوف الرحیم. وہی تو ہے جو اپنے بندوں پر واضح آیتیں نازل کرتا ہے تاکہ وہ تمہیں اندھیروں سے اجالے کی طرف نکالے، اور بلا شبہ اللہ تم پر یقیناً بہت مہربان خوب رحم کرنے والا ہے. وما لکم اللہ تنفقوا فی سبیل اللہ وللہ میراث السماوات والارض لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنا واللہ بما تعملون خبیر. اور تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے جبکہ آسمانوں اور زمین کی میراث اللہ ہی کے لیے ہے. تم میں سے جن لوگوں نے فتح مکہ سے پہلے خرچ کیا اور جہاد کیا، یہ ان لوگوں کے برابر نہیں ہے جنہوں نے فتح مکہ کے بعد یہی کام کیے. یہ پہلے کرنے والے لوگ درجے میں ان لوگوں سے عظیم تر ہیں جنہوں نے اس فتح کے بعد خرچ کیا اور لڑائی کی، اور اللہ نے ہر ایک سے نیک بدلے کا وعدہ کیا ہے، اور اللہ اس سے خوب باخبر ہے جو تم عمل کرتے ہو. منزل الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم. کون ہے وہ جو اللہ کو قرض حسنا دے پھر وہ اسے اس کے لیے بڑھائے، اور اس کے لیے عمدہ اجر ہے. یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبایمانہم بشراکم الیوم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ذلک هو الفوز العظیم. اس دن آپ ایمان والوں اور ایمان والیوں کو دیکھیں گے کہ ان کا نور ان کے آگے اور ان کے دائیں دوڑتا ہوگا. کہا جائے گا آج تمہیں ایسے باغات کی بشارت ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہیں، اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے. یہی تو بہت بڑی کامیابی ہے. یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا فضرب بینہم بسور لہ باب باطنہ فیہ الرحمۃ وظاہرہ من قبلہ العذاب. اس دن منافق مرد اور منافق عورتیں ان لوگوں سے جو ایمان لائے کہیں گے تم ہمارا انتظار کرو کہ ہم بھی تمہارے نور سے کچھ روشنی حاصل کر لیں. ان سے کہا جائے گا اپنے پیچھے کی طرف لوٹ جاؤ پھر نور تلاش کرو. تب ان کے درمیان ایک دیوار حائل کر دی جائے گی
جس کا ایک دروازہ ہوگا اس کے اندر کی رحمت ہوگی اور اس کے باہر کی طرف عذاب ہوگا۔ یُنَادُونَهُمْ أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ قَالُوا بَلَى وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ وَغَرَّكُمْ بِاللَّهِ الْغُرُورُ۔ وہ منافق ان مومنوں کو پکاریں گے، کیا ہم دنیا میں تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ وہ کہیں گے، ہاں کیوں نہیں، لیکن تم نے اپنے آپ کو فتنے میں ڈال لیا تھا اور تم نے اہل ایمان کی بابت گردش زمانہ کا انتظار کیا اور تم نے شک کیا اور تمہیں جھوٹی خواہشوں نے فریب دیا یہاں تک کہ اللہ کا حکم آ پہنچا اور تمہیں دھوکے باز شیطان نے اللہ کی بابت دھوکہ دیا۔ فَالْيَوْمَ لَا يُؤْخَذُ مِنْكُمْ فِدْيَةٌ وَلَا مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مَأْوَاكُمُ النَّارُ هِيَ مَوْلَاكُمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ۔ لہٰذا آج تم سے کوئی فدیہ نہیں لیا جائے گا اور نہ ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا تھا، تمہارا ٹھکانہ آگ ہے، یہی تمہارے رفیق ہے اور لوٹ جانے کی بہت بری جگہ ہے۔ الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل فطال علیہم الامد فقست قلوبهم وکثیر منہم فاسقون۔ کیا ایمان والوں کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل ذکر الہی کے لیے جھک جائیں اور اس کے لیے جو حق سے نازل ہوا، اور وہ ان لوگوں کے مانند نہ ہو جنہیں اس سے پہلے کتاب دی گئی، پھر ان پر مدت لمبی ہو گئی تو ان کے دل سخت ہو گئے اور ان میں سے بہت سے فاسق ہیں۔ اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها قد بینا لکم الایات لعلکم تعقلون۔ تم جان لو کہ بلا شبہ اللہ ہی زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے، یقیناً ہم نے تمہارے لیے آیتیں بیان کی تاکہ تم سمجھو۔ ان المصدقین والمصدقات واقرض اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم۔ بلا شبہ صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور جنہوں نے اللہ کو قرض حسنہ دیا تو وہ ان کے لیے بڑھایا جائے گا اور ان کے لیے عمدہ اجر ہے۔ والذین آمنوا باللہ ورسولہ اولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم۔ اور جو لوگ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے وہی لوگ اپنے رب کے یہاں سچے اور گواہی دینے والے ہیں، ان کے لیے ان کا اجر اور ان کا نور ہے، اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہی دوزخی ہیں۔ اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینت وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نبات ثم یہیج فتراہ مصفرا ثم یکون حطاما وفی الآخرۃ عذاب شدید ومغفرۃ من اللہ ورضوان وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور۔ تم جان لو کہ بے شک دنیاوی زندگی محض کھیل تماشا اور زینت ہے، اور آپس میں فخر کرنا اور ایک دوسرے پر مال و دولت اور اولاد میں کثرت جتانا ہے، اس کی مثال یوں ہے جیسے بارش کہ اس سے پیدا شدہ نباتات کسانوں کو خشک کرتی ہیں، پھر وہ خشک ہو جاتی ہیں تو آپ اسے زرد شدہ دیکھتے ہیں، پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہیں، اور آخرت میں کفار کے لیے سخت عذاب ہے اور مومنوں کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت اور رضامندی ہے، اور دنیاوی زندگی تو بس دھوکے کا سامان ہے۔ سابقوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ ارضها کعرض السماء والارض اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ ذلک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ تم اپنے رب کی بخشش اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کا عرض آسمان اور زمین کے عرض کی طرح ہے، وہ ان لوگوں کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ پر اور اس کے رسولوں پر ایمان لائے، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہتا ہے یہ دیتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر۔ زمین میں اور تمہاری جانوں پر بھی جو بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ تو کتاب میں لکھی ہوئی ہے اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں، یقیناً یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ لکی لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ تاکہ تم اس چیز پر غم نہ کھاؤ جو تم سے جاتی رہی، اور تم اس پر نہ اتراؤ جو وہ تمہیں عطا کرے، اور اللہ ہر اترانے والے کو فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا۔ الذین یبخلون ویامرون الناس بالبخل ومن یتول فان اللہ هو الغنی الحمید۔ وہ لوگ جو خود بھی بخیلی کرتے ہیں اور لوگوں کو بخیلی کا حکم دیتے ہیں، اور جو شخص احکام الہی سے منہ پھیرے تو بلا شبہ اللہ وہ ہے
جو بے نیاز اور تعریفوں والا ہے۔ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب ان الله قوي عزيز۔ البتہ تحقیق ہم نے اپنے رسول واضح نشانیوں کے ساتھ بھیجے اور ہم نے ان کے ساتھ کتاب اور میزان نازل کی تاکہ لوگ انصاف پر قائم رہیں، اور ہم نے لوہا اتارا اس میں سخت لڑائی کا سامان اور لوگوں کے لیے فائدے ہیں تاکہ اللہ اسے جان لے جو بن دیکھے اس کی اور اس کے رسولوں کی مدد کرتا ہے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ۔ اور یقیناً ہم نے نوح علیہ السلام کو اور ابراہیم علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا، اور ہم نے ان دونوں کی اولاد میں نبوت اور کتاب رکھی، پھر ان میں سے کچھ ہدایت پانے والے ہیں اور ان میں سے بہت سے فاسق ہیں۔ ثم قفینا علی آثارہم برسولنا وقفینا بعیسی ابن مریم وآتیناہ الانجیل وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوہ رأفۃ ورحمہ ورہبانیۃ ابتدعوہا ما کتبنا علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ فما رعوہا حق رعایتہا فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم وکثیر منہم فاسقون۔ پھر ہم نے ان کے پیچھے لگاتار اپنے رسول بھیجے، اور ہم نے عیسیٰ بن مریم کو ان سب کے پیچھے بھیجا، اور ہم نے انہیں انجیل دی، اور ہم نے ان کے دلوں میں جنہوں نے ان کی پیروی کی شفقت اور مہربانی رکھ دی، اور رہبانیت تو انہوں نے از خود ہی ایجاد کر لی تھی، ہم نے تو ان پر اسے فرض نہیں کیا تھا مگر یہ کہ رضائے الہی تلاش کریں، پھر انہوں نے اس کا خیال نہ رکھا جیسا اسے خیال رکھنے کا حق تھا۔ پھر ہم نے ان لوگوں کو جو ان میں سے ایمان لائے ان کا اجر دیا، اور ان میں سے بہت سے فاسق ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ ویغفر لکم واللہ غفور رحیم۔ اے ایمان والو، تم اللہ سے ڈرو اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وہ تمہیں اپنی رحمت سے دو حصے یعنی اجر دے گا، اور تمہارے لیے ایسا نور بنائے گا کہ تم اس کے ساتھ چلو گے، اور وہ تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بہت معاف کرنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ لئلا یعلم اہل الکتاب الا یقدرون علی شیء من فضل اللہ وان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ تاکہ اہل کتاب یہ جان لیں کہ بلا شبہ وہ اللہ کے فضل میں سے کسی شے پر قدرت نہیں رکھتے، اور بلا شبہ تمام فضل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، وہ جسے چاہے یہ فضل عطا کرتا ہے، اور اللہ بڑے فضل والا ہے، اور اللہ عظیم فضل والا ہے۔ ناظرین کرام، ابھی آپ نے سورہ حدید سورہ نمبر 57 سنی، جس کے اندر 29 آیتیں ہیں، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ یہ ہے، آسمان و زمین میں تسبیح صرف اللہ کے لیے، بڑائی صرف اللہ کے لیے، آسمان و زمین کا بادشاہ اللہ ہی ہے، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے۔ پھر اس کے بعد زمین کے اندر کیا چیز داخل ہوتی ہے، کیا چیز نکلتی ہے، اللہ کو معلوم۔ آسمان میں کوئی چیز کیا چڑھتی ہے، کیا اترتی ہے، اللہ کو معلوم۔ اللہ ساتھ میں ہے چاہے جہاں کہیں بھی ہوں، لیکن جیسا اللہ کے لیے لائق ہے۔ پھر مال خرچ کرنے پر ابھارا جا رہا ہے کہ مال خرچ کرو، ایمان لاؤ۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا جو لوگ مال خرچ کرتے ہیں ان کے لیے بڑا اجر ہے، اور سچے جو لوگ ہیں وہی لوگ کامیاب ہیں۔ اس کے بعد دنیاوی زندگی کے بارے میں آیا کہ یہ کھیل اور تماشا ہے، دنیاوی زندگی ایک دھوکہ ہے۔ پھر اس کے بعد لوگوں سے کہا گیا نیکی کے کام میں آگے بڑھو، اللہ کے بخشش کی طرف بھاگو، پھر اسی طرح جنت کی طرف بھاگو۔ اور اس کے بعد مصیبتوں کا تذکرہ آیا، جتنی بھی مصیبتیں آتی ہیں وہ لکھی ہوئی ہے، اس لیے گھبراؤ نہیں، جو چیز چلی جائے گھبراؤ نہیں، اور جو چیز تمہارے پاس ہے اس پر اتراؤ نہیں، صبر اور شکر کے ساتھ رہو۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو، رسولوں کو بھیجا میزان کے ساتھ تاکہ انصاف قائم ہو۔ پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے لوہا اتارا، اس لیے حدید کا معنی ہوتا ہے لوہا، اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ رحمانیت اسلام کے اندر نہیں ہے۔ رحمانیت کا معنی یہ ہے کہ انسان دنیا کو چھوڑ دے، الگ تھلگ ہو جائے، پہاڑوں میں چلا جائے، ادھر ادھر کھوہ میں چلا جائے، جنگلوں میں چلا جائے، اور دنیا کو چھوڑ دے، بال بچے کا جھمیلا نہ رکھے۔ اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی ہے، یہی رہنا ہے، بال بچوں کے ساتھ رہنا ہے، دنیا کے اندر رہنا ہے، لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، اور اسلام پر عمل بھی کرنا ہے۔ اہل کتاب کی فضیلت بیان کی گئی کہ وہ لوگ اپنے نبی پر ایمان لاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں تو ان کے لیے ڈبل اجر ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہے عطا کر دے، وہ بڑے فضل والا ہے۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ سورہ حدید سورہ نمبر 57، یہ مدنی سورہ ہے، اس کے اندر 29 آیتیں ہیں۔ اس کے شروع میں آیا ہے سبحا،
سات سورتیں ایسی ہیں قرآن مجید میں جس کے شروع میں تسبیح ہے اللہ کی، کبھی رہے گا سبحا، کبھی رہے گا سبحان، کبھی ہوگا یسبح، کبھی ہوگا سبح. آپ غور کیجئے، جیسے سورہ اسراء ہے، سورہ حدید ہے، سورہ حشر ہے، سورہ صف ہے، سورہ جمعہ، سورہ تغابن، سورہ اعلیٰ، یہ مسبحات کی بڑی فضیلت ہے، یعنی اس کے شروع میں تسبیحات آئے اس کی بڑی فضیلت ہے. حدیث کے اندر آیا سنن ترمذی کتاب الدعوات کتاب نمبر 45 حدیث نمبر 3406 حسن روایت ہے، ارباز بن ساریہ بیان کرتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان لا ینام حتی یقرا المسبحات ویقول فیہا خیر من الف آیہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک مسبحات نہ پڑھ لیتے، ان صورتوں کو نہ پڑھ لیتے جس کے شروع میں سبحان یا سبحا یا یسبح یا سبح کا لفظ ہے، نہیں سوتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اس کے اندر ایک آیت ایسی ہے جو 1000 آیت سے بہتر ہے، لیکن وہ کون سی آیت ہے پتہ ہی نہیں. جس طریقے سے شب قدر کو مخفی رکھا گیا ہے، اسی طریقے سے اس آیت کو مخفی رکھا گیا ہے تاکہ لوگ تلاش کریں اور تمام صورتوں کو پڑھ لیں. آیت نمبر 1 سے 3 پر غور کیجئے، کائنات کی تمام چیزیں اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے. اس کا معنی کیا ہے؟ صحیح مسلم کتاب ذکر و دعا کتاب نمبر 48 حدیث نمبر 2713، اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء، وانت الاخر فلیس بعدک شیء، وانت الظاہر فلیس فوقک شیء، وانت الباطن فلیس دونک شیء. اے اللہ، تو اول ہے، تو ہی پہلے تھا، تجھ سے پہلے کوئی نہیں، تو ہی آخر ہے، تیرے بعد کوئی نہیں، اور تو ظاہر ہے، تیرے اوپر کوئی نہیں، اور تو باطن ہے، تو سب سے زیادہ مخفی ہے، تجھ سے زیادہ پوشیدہ کوئی نہیں. لیکن یہ نہیں کہنا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے. رحمان عرش پر مستوی ہے، الرحمن علی العرش استوا، سورہ طہ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 5. رحمان عرش پر مستوی ہے، اپنے علم کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو احاطے میں کر رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے. آگے آیا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو. جیسا اللہ کے لیے لائق ہے، اللہ ہمارے ساتھ ہے، اللہ اپنے علم کے اعتبار سے ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارے بارے میں جانتا ہے، تمام چیزوں کے بارے میں جانتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے. آیت نمبر 7 سے 11 کے درمیان غور کیجئے، ایمان کا حکم دیا جا رہا ہے اور خرچ کرنے پر ابھارا جا رہا ہے. وَأَنفِقُوا مِمَّا جَعَلَكُم مُّسْتَخْلَفِينَ فِيهِ، تم خرچ کرو اس میں سے جس کا ہم نے تم کو خلیفہ بنایا. مطلب مال کل دوسرے کا تھا، اللہ نے ہم کو دے دیا، نہیں خرچ کریں گے تو ہم سے لے کر دوسرے کو دے دے گا، تو خرچ کیجئے. اگر ہم خرچ کریں گے تو اوپر والا ہم پر خرچ کرے گا، اور فرشتے بھی ہمارے لیے دعا کریں گے. اگر نہیں خرچ کریں گے تو نقصان ہوگا. تو خرچ کرنے پر ابھارا جا رہا ہے، خرچ کرو. پھر اسی طرح یہ بھی کہا جا رہا ہے، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم، کہ اللہ تعالیٰ کو کون قرض حسنا دے گا، یعنی مال خرچ کرے گا تو اللہ اس کے مال کو بڑھاتے رہتا ہے. ایک حدیث پر غور کر لیں، صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4684، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے، انفق انفق علیک، بندہ تو خرچ کر، میں تیرے اوپر خرچ کروں گا. اس لیے مال خرچ کیجئے اللہ کے راستے میں، بخیلی نہ کیجئے. آیت نمبر 12 سے 15 کے درمیان ایمان کے اعتبار سے مومنوں کو نور ملے گا، روشنی ملے گی کل قیامت کے دن، دائیں اور آگے روشنی ہوگی. کچھ لوگوں کے پاس ایسی روشنی ہوگی پہاڑ کی طرح، کھجور کے درخت کی طرح، پھر اسی طریقے سے کچھ لوگوں کے پاس انگوٹھی کی طرح روشنی ہوگی، اور اس طریقے سے وہ لوگ پل صراط پر سے گزر جائیں گے. دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کو بھی نور نصیب فرما دے، آمین. منافقین چاہیں گے کہ جی ہم کو بھی نور ملے، اور کہیں گے مومنوں سے ہم کو بھی روشنی دے دیجئے تاکہ ہم پل صراط پر سے گزر سکیں، لیکن روشنی نہیں ملے گی. اب آئیے غور کریں آیت نمبر 20 پر، دنیاوی زندگی کیا ہے؟ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے، لیکن ہم اور آپ دھوکے والے سامان میں زیادہ دھوکہ کھا رہے ہیں. اس لیے ذرا اتنا ہی فائدہ اٹھائیے جتنا فائدہ ہو. کشتی پانی پر چلتی ہے، اگر پانی کشتی کے اندر آ جائے تو کشتی ڈوب جائے گی. تو دنیا میں رہیں لیکن دنیا میں نہ ڈوبیں، سمجھ گئے نا؟ آیت نمبر 22 اور 23 پر غور کیجئے، جتنی بھی مصیبتیں آتی ہیں اللہ نے پہلے سے یہ مصیبتیں لکھ رکھی ہے، اس لیے گھبرائیے گا نہیں، ارے ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا، تقدیر کا لکھا کوئی مٹا نہیں سکتا. اور اگر اللہ تعالیٰ کوئی چیز دے تو اترانے کا نہیں، اللہ کا شکر ادا کرنے کا، اور اگر اللہ تعالیٰ لے لے تو صبر کرنے کا، یہی تو مومن کی نشانی ہے. آیت نمبر 25 کے اندر آیا کہ اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو میزان کے ساتھ بھیجا تھا کہ انصاف قائم ہو. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، اور لوہا نازل کیا ہے، اور لوہے کے اندر بہت ساری فائدے کی چیزیں ہیں. آپ دیکھ لیجئے، کیل ہے، ہتھوڑا ہے، پھر اسی طریقے سے تلوار ہے، نیزے ہیں، لوہا
کام آتا ہے, اس لیے اس سورہ کا نام ہی حدید, حدید کا معنی لوہا. اس کے بعد آیت نمبر 27 میں ہے, اسلام کے اندر رہبانیت نہیں ہے کہ آدمی دنیا کو چھوڑ دے, دنیا سے کٹ جائے, الگ تھلگ ہو جائے, شادی بیاہ نہ کرے. جو لوگ ایسا کرتے ہیں, الگ تھلگ چلے جاتے ہیں, ان کے بارے میں دیکھتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو چور دروازہ کھول لیتے ہیں, اخبارات میں پڑھ رہے ہیں, ٹیلی ویژن پر دیکھ رہے ہیں, پھر اسی طرح ریڈیو پر سن رہے ہیں, گل کھلا رہے ہیں. جی نہیں, یہ پہنچے ہوئے ہیں, جنگلوں میں رہتے ہیں, پہاڑوں میں رہتے ہیں, اور کیا گل کھلاتے ہیں سب معلوم ہے. اس لیے رہبانیت اسلام کے اندر نہیں ہے, آدمی دنیا کو چھوڑ دے اسلام کے اندر نہیں. اخیر میں یہ آیا, آیت نمبر 28 اور 29 پر غور کیجیے, اہل کتاب میں سے جیسے یہودی ہیں, عیسائی ہیں, اگر یہ لوگ ایمان لاتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ان کا بڑا فائدہ, ڈبل اجر ملے گا, اور اللہ تعالیٰ جس کو بھی چاہے اپنے فضل سے نواز دیتا ہے, وہ بڑے فضل والا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو بھی اپنے فضل سے نواز دے, اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو جنت کے اندر داخل کر دے, آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.